28 रजब को चले हुसैन और 2 मुहर्रम को पहुँचे करबला। अकेले नहीं आए, ख़ानदान नबूवत, ख़ानदान अहले बैत, जनाब ज़हरा की औलाद, फ़कत मर्द नहीं बल्कि मस्तूरात, बहनें, बच्चे, अज़वाज, बेटियां साथ लेके हुसैन आ गया करबला। करबला में हुसैन को कत्ल करने के लिए लोगों का हजूम बढ़ने लगा। ऐलान होने लगे, फलां शख्स इतने हज़ार का लश्कर लेकर फलां मुल्क से आ गया है। सानिया ज़हरा जनाब ज़ैनब कुबरा जब ये सुनती और परेशान हो जाती, 3 मुहर्रम को भाई के पास आकर बैठी और कहने लगी, हुसैन, हर मुल्क से जितने लोग आ रहे हैं सब तेरे क्या कातिल हैं? इनमें कोई तेरा भी है? इमाम हुसैन ने रोकर फरमाया, जितने भी लोग आ रहे हैं ये सब तेरे भाई के कातिल हैं। जनाब ज़ैनब कुबरा ने कहा, भाई एक मिन्नत ला, अगर तुम्हारा भी कोई साथी है तो उसे खत लिख के बुला। इमाम हुसैन ने कहा, हाँ, मेरा एक जन्नत का साथी है, कूफा का रहने वाला है, नाम जिसका हबीब इब्न मज़ाहिर है। हुसैन इब्न अली ने हबीब इब्न मज़ाहिर के नाम 2 सत्रों का खत लिखा। उसमें सिर्फ इतना लिखा हुआ था, मिनल हुसैन इब्न अली इब्न अबी तालिब इला रजुल फ़कीह हबीब इब्न मज़ाहिर अम्मा बाद या हबीब। हुसैन ने लिखा, हुसैन इब्न अली की तरफ से मर्द फ़कीह हबीब इब्न मज़ाहिर के नाम, अम्मा बाद ऐ हबीब, रसूल खुदा से हमारी क्या रिश्तेदारी है तुम जानते हो, बाकी सबसे ज़्यादा तुम हमारी मार्फत रखते हो और तुम एक अच्छे इखलाक के मालिक और गैरतमंद इंसान हो। बस हमारी खातिर अपनी जान लुटाने से दुरेग मत करना, क़यामत के दिन रसूल खुदा तुम्हें इसका अजर देंगे। ये था 2 सत्रों पर मुश्तमिल इमाम हुसैन का ख़त जो इमाम ने हज़रत हबीब इब्न मज़ाहिर को लिखा था। ये मौला ने अपने सहाबी को ख़त दिया कि जाकर हबीब इब्न मज़ाहिर को देकर आओ। अभी कुछ देर पहले की बात है, जब हबीब अपनी जोजा के साथ खाना खा रहा था, जोजा के मुंह में लुकमा अटक गया। मोमना बोल उठी, लगता है किसी करीम इब्न करीम का खत आ रहा है। इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई, पूछा कि कौन है? कहा, मैं हुसैन का कासिद हूँ। हुसैन का नाम सुनना था। हबीब की जबीन अकीदत एहतराम में खम हुई, अदब से खत पकड़ा और पढ़ना शुरू किया। जोजा ने पूछा, क्या लिखा है? बताया कि हुसैन मदद के लिए बुला रहा है। खत पढ़ते ही हजरत हबीब इब्न मज़ाहिर ने गुलाम को हुक्म दिया कि फौरन से पहले घोड़ा आमादा करो और शहर से बाहर नखलिस्तान के साथ मुंतज़िर रहो। हबीब अहलो अयाल से खुदा हाफसी करके जब वहाँ पहुँचे तो देखते हैं कि गुलाम घोड़े से मुखातिब है, अगर मेरा मौला ना आए तो तुम फिक्र मत करना, मैं खुद तुझ पर सवार इमाम की मदद के लिए जाऊँगा। तुम मुझे हवा की रफ्तार से करबला पहुँचाना, ए तलवार तुम बिजली की मानद फर्जंद फातिमा के दुश्मनों पर बरसना। हबीब गुलाम की बात सुनकर रोकर कहने लगे, मेरी माँ बाप आप पर फिदा हुए अबा अब्दुल्ला, गुलाम तुझ पर फिदा होने को तैयार है, हम आज़ाद आप पर क्यों कर फिदा न हों। गुलाम से कहा, तुम राह खुदा में आज़ाद हो। गुलाम ने कदमों में पढ़कर कहा, मेरे आका हबीब, क्या आप चाहते हैं आप खुद जन्नत चले जाएं और हम राही जहन्नम हूँ? मैं भी आपके साथ हुसैन की नुसरत के लिए जाना चाहता हूँ। दोनों साथ करबला की तरफ गामजन हुए। उसके सैयद और सरदार ने उसे आवाज़ दी थी, लेकिन बताया नहीं था मुश्किल क्या है। लेकिन हबीब हुसैन के बचपन का साथी था, फ़ौरन समझ गया हुसैन किसी सख्त मुश्किल में है। और ये हबीब और कूफे के दूसरे सरदार ही थे जिन्होंने ख़त लिखकर हुसैन को कूफा बुलाया। और जब हुसैन ने अपना कासिद बनाकर मुस्लिम बिन अकील को कूफा भेजा था, हबीब ने मुस्लिम का भरपूर साथ दिया था, लोगों से मुस्लिम के लिए बैयत ली थी। हबीब की ख्वाहिश थी वो हवा की दोष पर उड़कर जल्दी से अपने आका के महज़र में हाजिर हो। रास्ते भर में हबीब सोच रहा था, मेरे मौला पर कौन सा ऐसा कठिन वक्त आया है कि हम गुलामों को आवाज़ दी है। ये सोच उसको अंदर से अंदर खाई जा रही थी। उसकी ख्वाहिश थी किसी तरह कूफा और करबला का फासला यकदम ख़त्म हो जाए, लेकिन ये क्या, आगे से दुश्मन ने कूफा का मुहासरा किया हुआ था। इंसान तो क्या, कूफा से निकलने वाली हर रज़ी रूह पर दुश्मन की नज़र थी। वो किसी किस्म की इमदाद करबला में हुसैन इब्न अली के काफिले तक नहीं पहुंचने दे रहे थे। लेकिन उस हसार को तोड़कर करबला के लिए निकलने में कामयाब रहे हबीब इब्न मज़ाहिर। करबला का ये अजीब मरहला है जहाँ एक तरफ हुसैन अपने साथियों को वापस जाने की इजाज़त दे रहे हैं, चराग गुल करके कह रहे हैं, जाओ, ये जो जाना चाहता है चले जाओ।
میری طرف سے کوئی شکایت نہیں، میرے اہل بیت کے ایک ایک فرد کا ہاتھ پکڑ کر انہیں بھی ساتھ لے جاؤ، یہاں تک کہ جانے والوں کو جنت کی بھی ضمانت دے رہا ہوں۔ لیکن دوسری طرف کچھ لوگوں کو خصوصی طور پر خط لکھ کر حسین بلا رہے ہیں، یقیناً یہ خاص الخاص اصحاب ہیں جن کی یاد اس مشکل اور کھٹن مرحلے میں حسین کو آ رہی ہے۔ حبیب پر حسین کی خاص نظر کرم ہے۔ آپ کے لشکر کے 12 علم تھے، جن میں سے 11 پرچم تقسیم کر دیے گئے۔ ایک پرچم جو رہ گیا تھا، ہر ایک کی خواہش تھی وہ علم اسے حاصل ہو، لیکن حسین نے فرمایا میں یہ علم اس کو دوں گا جو اسے دشمن کے سینے میں جا کر گاڑے گا۔ پوچھا گیا مولا وہ شخص کون ہے؟ آپ نے فرمایا وہ میرا فخر طہارت کا عنصر حبیب ابن مظاہر ہے، جو بہت جلد میری مدد کو پہنچے گا۔ یہ وہی حبیب ہیں جو کوفہ میں معلم قرآن تھے، حافظ قرآن تھے اور بچوں کو قرآن مجید کی تعلیم دیتے تھے۔ قرآن سے حبیب کو خاص انس اور محبت تھی، ہر شب قرآن خوانی میں مشغول رہتے، ہر رات ایک قرآن ختم کرنا ان کا معمول تھا۔ شاید یہ سب کربلا کی تیاری ہی تھی۔ ایک طرف ثانیہ زہرا حضرت زینب سلام اللہ علیہا کوفہ کی خواتین کو قرآن کا درس دیتی تھی، تو دوسری طرف حبیب بچوں کو قرآن سکھاتے تھے۔ کل کو جب حبیب اور دوسرے اصحاب کے سر نیزوں پر اٹھا کر کوفہ لائے جائیں گے اور کہا جائے گا کہ یہ باغیوں کے سر ہیں، تو کوفہ کے بچے چیخ اٹھیں گے، نہیں یہ باغی نہیں ہو سکتے، یہ تو ہمیں قرآن سکھایا کرتے تھے۔ اور جب خواتین کو اسیر کر کے قافلے کی شکل میں کوفہ لایا جائے گا اور اعلان کیا جائے گا کہ باغیوں کا قافلہ آیا ہے، اس وقت کوفے کی خواتین بول اٹھیں گی، نہیں یہ باغی نہیں ہو سکتی، یہ تو ہمیں قرآن کا درس دیا کرتی تھی۔ بالآخر حبیب گھوڑا دوڑاتے ہوئے کربلا کی طرف گامزن تھے۔ ادھر حسین خیمے میں حبیب کے منتظر ہیں۔ 4 محرم کا دن ہے۔ خیمے کے باہر موجود لوگ دور سے ایک سایہ دیکھتے ہیں جو اس طرف بڑھتا چلا آ رہا ہے۔ جو سایہ نزدیک آتا گیا، سوار کے چہرے کا خد و خال واضح ہوتا گیا۔ چہمگویاں شروع ہوئیں، یہ صدا ثانیہ زہرا کے کانوں تک جا پہنچی۔ پوچھنے پر بتایا دختر علی، حبیب ہماری مدد کو آیا ہے۔ زینب کبریٰ نے کہا اس کے استقبال کے لیے جائیے اور میرا سلام حبیب تک پہنچائیے۔ حبیب کا دل تڑپ رہا ہے کہ شاید کربلا پہنچنے میں دیر کر دی ہے۔ کسی نے زینب کا سلام حبیب تک پہنچایا۔ حبیب نے اپنا سر پیٹا اور ایک مشت خاک سر پر ڈال کر کہنے لگے، توف ہو مجھ پر، یہ کیسا وقت آ گیا ہے کہ بطول زادیاں ہم غلاموں کو سلام بھیجیں۔ حبیب کی شجاعت بھی قابل دید ہے۔ جب ہر طرف سے یزیدی فوج کے قافلے پر قافلے آتے جا رہے تھے، حبیب مولا کے سامنے جا کر دست بستہ عرض کرتے ہیں، مولا یہاں قریب میں ہی بنی اسد کا محلہ ہے، اجازت دے میں جا کر ان کو آپ کی نصرت کے لیے بلاتا ہوں۔ مولا نے اجازت مرحمت کی۔ حبیب رات کی تاریکی اوڑھ کر بنی اسد کے ہاں جا پہنچے اور لوگوں سے خوبصورت پیرائے میں کہا، میں تمہارے پاس نہایت اچھی خبر لے کر آیا ہوں، تمہارے نبی کے فرزند کی نصرت کے لیے تمہیں بلاتا ہوں۔ عمر بن سعد نے ان کو گھیر لیا ہے، تم لوگ میرے قبیلے کے لوگ ہو، میں یہ نصیحت لے کر آیا ہوں، اگر میری بات مانو گے تو دنیا اور آخرت کا شرف پاؤ گے۔ میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ تم میں سے جو بھی اس راستے میں مارا جائے گا وہ علیین میں حضرت محمد کے جوار میں ہوگا۔ حبیب کی متاثر کن خطابت سن کر عبداللہ بن بشر نے فوراً نصرت کی حامی بھری۔ پھر ایک ایک کر کے لوگ آ ملے اور تعداد 90 تک جا پہنچی۔ حبیب یہ چھوٹا سا قافلہ لے کر حسین کی طرف چلنے لگے، لیکن عمر بن سعد ملعون کو خبر ہو گئی تھی۔ 400 کا لشکر بھیج کر عمر بن سعد نے اس قافلے کو روکا۔ آپس میں گھمسان جنگ ہوئی، لیکن بنی اسد کے لوگ حسین ابن علی کے خیموں تک نہ پہنچ سکے۔ حبیب ابن مظاہر اکیلے شرمندہ حسین کے پاس واپس آ گئے۔ خبر سن کر مولا نے صرف اتنا کہا، لا حول ولا قوت الا باللہ، اور حبیب کی معرفت ملاحظہ کیجیے۔ شب عاشور حبیب کو یزید بن حسین نے دیکھا کہ آپ ہنستے ہوئے خیمے سے نکل رہے تھے۔ کہا، حبیب یہ کیا ہنسنے کا وقت ہے؟ حبیب نے جواب دیا، خوشی کا اس سے بہتر موقع اور کون سا ہوگا؟ خدا کی قسم بس کچھ ہی لمحے رہ گئے ہیں جب یہ ظالم لوگ اپنی تلواروں کے ساتھ ہم پر ٹوٹ پڑیں گے اور ہم حور و لعین سے جا کر گلے ملیں گے۔ حبیب کو لشکر کے میسرہ کا امیر بنایا گیا تھا۔ روز عاشور حبیب کی روح بے تاب ہے، سینے میں تنگی سی محسوس ہو رہی ہے، روح جسم پر بوجھل ہے، جتنا جلدی ممکن ہو فرزند زہرا پر اپنی جان لٹانا چاہتے ہیں۔ صبح سے اب تک کئی بار حبیب دشمن پر حملہ آور ہو چکا ہے، لیکن ابھی تک اذن شہادت نہیں ملا۔
حسین کے لیے بھی عزیز دوست کی جدائی انتہائی سخت ہے۔ اتنے میں دوپہر کی نماز کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ ابو ثمامہ ساعدی نماز کی یاد دلاتے ہیں تو حسین حبیب کو بھیجتے ہیں کہ نماز کی مہلت لی جائے۔ حسین بن نمیر ملعون گستاخی کرتا ہے، حسین سے کہو جتنی چاہے نماز پڑھ لو، ان کی نماز درگاہ خداوندی میں قبول نہیں۔ یہ سن کر حبیب کا چہرہ غصے سے لال ہو جاتا ہے، شمشیر نکال کر اس کی زبان کاٹنا چاہتے ہیں۔ حسین بن نمیرہ کی مدد کے لیے اس کے ساتھی آ جاتے ہیں اور بھیڑیوں کی بھیڑ میں حسین کا شیر گر جاتا ہے۔ ابھی حبیب کے بدن میں کچھ رمق باقی ہی تھی کہ دشمن پیکر مبارک سے سر کو جدا کر لیتے ہیں۔ حسین تیر کی مانند حبیب کی طرف دوڑتے ہیں۔ حبیب کے بے سر لاشی پر بیٹھ کر حسین نوحہ فریاد کرتے ہیں، للہ درک یا حبیب لقد کنت فاضلا تختم القرآن فی لیلۃ واحدہ۔ اے حبیب تو کتنا خوش قسمت ہے، تم واقعی با فضیلت ہو جو ایک رات میں قرآن ختم کیا کرتے تھے اور پھر شکستہ دل کے ساتھ نوحہ پڑھتے ہیں، عند اللہ تحسبہ نفسی وہمات اصحابی، میں اپنی اور اپنے اصحاب کی شہادت کا حساب خدا پر چھوڑتا ہوں۔ کربلا میں حبیب کی قبر آج بھی اس بات پر گواہ ہے کہ وہ باب الحسین ہیں۔ حسین تک پہنچنا ہے تو حبیب سے ہو کر گزرنا پڑے گا۔ سب شہداء سے الگ حبیب کی قبر اس کے خاص مقام اور الگ منزلت کی گواہ ہے۔ حسین کا دربان بن کر حبیب ہر آنے والے زائر کو قبیلہ بنی اسد کی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں اور ہر جانے والے زائر کو الوداع کرتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔